ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. وحليف العلم والحكم. آئیے ناظرین اکرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بیگم پیٹ. میں نے جو لینے لیتے ہیں صدقات محمد کے. انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے. دیکھتے رہیے ایچ ایم چینل. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین اکرام ایک کالر کی فرمائش آئی ہے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. انشاءاللہ چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. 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 تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے. تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے. میرے نبی سا نبی اور کوئی کیا ہوگا. میرے نبی سا نبی اور کوئی کیا ہوگا. جو جا کے سجدے میں رویا ہے امتی کے لیے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم. میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم. میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. ازل سے کھا رہا ہے عدل سے گا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے. ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ. تو دروازے سے آ تو دروازے سے آ اور کھائے جائے
ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے دلی راجستان تمہارا یا خواجہ یا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ ہند میں نوے لاکھ کلمہ پڑھوایا ہند میں نوے لاکھ کو کلمہ پڑھوایا میرے خواجہ ہند میں نوے لاکھ کو کلمہ پڑھوایا ہند میں نوے لاکھ کو کلمہ پڑھوایا ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ سارا نا ساگر کاسے میں بھر آیا سارا نا ساگر کاسے میں بھر آیا سنتے ہی فرمان تمہارا یا خواجہ یا خواجہ سنتے ہی فرمان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے سٹور ایپ میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں تو آئیے ناظرین اکرام ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے انشاءاللہ تعالی پھر کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوں گی اور انشاءاللہ آپ تمام ناظرین اکرام سے ایک التجا کرتا ہوں کہ آپ کا تعاون یوں ہی برقرار رکھیں ہمارا جو پروگرام فرمائش نعت ہے اسے دیکھنے کی سعادت حاصل کیجئے اور ناظرین اکرام ہمارے جو ریگولر کالر ہے ان کی طبیعت جو خراب ہے انشاءاللہ آپ تمام ناظرین اکرام سے التجا کی جاتی ہیں کہ آپ ان کے لیے دعا کی گزارش کیجئے کی دعا کیجئے انشاءاللہ آپ کے میزبان محمد نواز علی کو دیجئے اجازت پھر کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوں گی دیکھتے رہیے ایچ ایم چینل السلام علیکم اللہ حافظ وحليف العلم والحكم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم